شارجہ سے فیصل صاحب سوال پوچھ رہے ہیں اور یہ پوچھتے ہیں، نماز جمعہ میں لوگ زیادہ ہوتے ہیں تو اگر مسجد میں جگہ نہ ہو تو مسجد سے کتنا دور نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جی، مسجد میں اور جو باہر کی جو صفیں ہیں، اگر ان میں اتصال پایا جاتا ہے کہ دونوں صفیں ملی ہوئی ہیں، جو مسجد کے اندر کی صفوف ہیں اور باہر کی صف، تو صورت میں تو واضح حکم میں نماز ہو جاتی ہے. لیکن اگر باہر کی جو صفیں ہیں ان میں اور مسجد کی جو صفوف ہیں ان میں انقطاع پایا جاتا ہے، تو اگر انقطاع 8 فٹ سے کم ہے اور امام کی جو انتقالات کا علم ان کو ہو رہا ہے بطور یا امام کے صاف نظر آنے کی وجہ سے ہو رہا ہے یا اسپیکر کے ذریعے سے امام کی آواز آ رہی ہے، تو اگر یہ دو شرطیں پائی جا رہی ہیں تو صورت میں ان کی اقتداء کرنا صحیح ہے. اور اگر ان دونوں شرطوں میں سے کوئی شرط نہیں پائی جا رہی، یا تو 8 فٹ سے زیادہ فاصلہ ہے یا 8 فٹ سے کم فاصلہ ہے لیکن امام کے حالات کا علم نہیں ہو رہا، تو ان دونوں صورتوں میں ان کی اقتداء صحیح نہیں ہوگی، ان کی نماز نہیں ہوگی.